سال کی ہوئی ہے اور سروس یہ عامر لیکن جائن اولم اچھے کھیل کا پردرشن ہو رہا ہے ہار اور جیت تو باعث آگیم باعث سمجھ گئے اب ہر نے آگے بنا اور یہ موسیقی بھائی محمد عباس صاحب اور اشرف الرحمان صاحب کے صاحب زادے ہیں پیچھے اگر ملے کوئی ملنا چاہ رہا ہے لب اگینس یہ سکورر میں آج اتنگ آ چکا ہوں سر تو آپ سائیڈ میں کرنے بھی یہ سکورر بھئی آسہار بیٹا ہاں ٹھیک ہے کانگریس یہ سارا بات کرنا کیا آپ نے یہ بال سمجھ سرویس کنٹینیو سر ہوتے محمد آر بہترین سرور لبلی سرویس لم پانچ زیرو اکیس بائن کا یہ مقابلہ ہے اس کے لئے چوکنگ نہ رکھنا ہوگا فاکلب دہری کو موبائلوں دیکھیں ڈیفینڈ بھائی شفیق الرحمان یہ